www.attableek.com, the reviver of Iman. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماقفين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا صدق الله العظيم. بزرگو بھائیو دوستو عزیزو, دنیا میں ہر انسان کا اپنا ایک کمانے کا وقت ہوتا ہے, تاجر کا بھی اپنا ایک کمانے کا وقت ہوتا ہے کہ وہ کرسمس کے موقع پر اپنے آپ کو کہیں سفر میں نہیں لے جاتا, وہ کہتا ہے میرا کاروبار ہے. بارش کے زمانے میں کسان اور فارمر اور کھیڑو جو ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ میرا کھیتی کا وقت ہے جس میں مجھے کمانا ہے. تو ہر انسان کا اپنا ایک کمانے کا وقت ہوتا ہے جس میں انسان کماتا ہے, کوئی دولت کماتا ہے, کوئی غلہ اور اناج کماتا ہے, کوئی اپنے اپنے اعتبار سے کماتا ہے. تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں میں بھی تمہیں سال میں ایک موقع دیتا ہوں جس میں تمہیں مجھے اور میرے ثواب کو اور میری جنت کو کمانا ہے, اور وہ ہے مبارک مہینہ جو ہمارے سروں پر ان قریب طلوع ہونے والا ہے, جس کو رمضان المبارک کہا جاتا ہے. یہ تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں اس لیے عطا کیا ہے تاکہ اس میں ہم اللہ کو کمائیں, ثواب کو کمائیں. اسی لیے مالک کریم نے اس میں دام بڑھا دیے اور بتایا کہ نوافل کا ثواب تمہیں فرائض کے برابر ملتا ہے, اور فرائض کا ثواب تمہیں 70 فرضوں کے برابر عطا کرے. یہ دام کا بڑھانا اس بات کی دلیل ہے کہ رب کریم جو ہے وہ اس مہینے میں ہمیں نوازنا چاہتا ہے, ہمیں دینا چاہتا ہے, ہمیں عطا کرنا چاہتا ہے. یاد رکھو میرے بھائیوں کہ دنیا میں یقیناً دعا بھی بہت بڑی عبادت ہے, اور دعا مفخل عبادت, دعا بہت بڑی چیز ہے. دعاؤں سے انسان کے کام بنتے ہیں, انسان چلتا ہے. لیکن صرف اس امت کو دعاؤں پر نہیں رکھا بلکہ دعا کے ساتھ عمل پر بھی رکھا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک فرمودات اور آپ کی باتیں اور آپ کے ارشادات اور آپ کے ملفوظات اور آپ کی احادیث مبارکہ پر اگر غور کرو گے آپ تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جہاں امت کو آپ نے دعا کی ترغیب دی, بہت سی جگہوں پر حضرت نے دعاؤں کی ترغیب دی اور آپ نے خود دعا سکھائی. مثلا آپ فرماتے ہیں جامع ترین دعا, خود آپ کے الفاظ, جامع ترین دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار, یہ جامع ترین دعا ہے جس میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ تمہاری دنیا کی کامیابی بھی اس میں مانگی گئی اور آخرت کی کامیابی بھی مانگی گئی. آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا, آخرت کی کامیابی بھی مانگی گئی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم انی اعوذ بک من الماثم والمغرب, اے اللہ میں گناہوں کے بوجھ سے پناہ چاہتا ہوں, اور اے اللہ میں قرض کے بوجھ سے پناہ چاہتا ہوں. صحابہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ گناہ کا بوجھ تو سمجھ میں آتا ہے, قرض کا بوجھ کیا ہے؟ فرمایا انسان جب مقروض ہو جاتا ہے, قرض میں ڈوب جاتا ہے تو بات بات میں جھوٹ بولتا ہے, وعدہ خلافی کرتا ہے. اس لیے قرض کے بوجھ سے پناہ چاہو, مطلب یہ ہے کہ بلا ضرورت قرض کی دنیا میں نہ جاؤ, ورنہ قرض تمہیں ذلیل کر دے گا, تمہیں رسوا کر دے گا, تمہیں جھوٹ بولنا پڑے گا, تمہیں وعدہ خلافی کرنا پڑے گا. تو اللہ کے حبیب نے ہمیں قرض کے بوجھ سے پناہ مانگنے کا حکم فرمایا. اللہم انی اعوذ بک من اردل العمر, اے اللہ میں ستیا جانے والی عمر سے پناہ چاہوں.
ایسے عمر جس میں محتاج بن جاؤ، ایسے عمر جس میں بکواس کرنے لگوں، ایسے عمر جس میں بستر میں چلا جاؤں. اور میں تمہیں ایک عمل بتاؤں، دیکھو میرے بھائی، ہمارے حضرت قدس السر روح شیخ یونس صاحب سے ہم نے سنا، اگر لمبی عمر چاہتے ہو اور عافیت کی عمر چاہتے ہو تو فرمایا نبی کے فرمان پر عمل کرو. وہ نبی کا فرمان کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے گا اللہ اس کی عمر میں برکت عطا کرے گا. اگر انسان یہ چاہتا ہو کہ میری عمر لمبی ہو اور عافیت والی عمر ہو، صحت والی عمر ہو، وہ جو شیخ کہا کرتے تھے کہ میں نے 2 سال مانگے اللہ نے دے دیے، 3 سال مانگے اللہ نے دے دیے، وہ یہی عمل تھا آپ کا. فرماتے تھے کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ اب مجھے اپنی عمر چاہیے تاکہ میں کچھ کام کر لوں، تو حضرت اپنے بھتیجوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرتے تھے. فرمایا رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، اب تعالی عمر میں برکت عطا کرے گا. اور یہی ہم میں کمی ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے، ہم ان کے ساتھ اچھا معاملہ نہیں کرتے ہم، اور اگر ان کو کچھ دیتے بھی ہیں تو ان کو ذلیل سمجھ کر دیتے ہیں، ان کو حقیر سمجھ کر دیتے ہیں. میرے بھائیوں، جو مانگنے والا ہے ہمارے پاس، چاہے وہ کوئی مدرسے والا آ جائے، یا چاہے وہ کوئی ہمارا رشتہ دار ہو، یا ہماری بستی کا غریب ہو، یہ سمجھ کر اس کو دو کہ اس کا احسان ہے کہ اس نے میرے سامنے ہاتھ پھیلایا ہے اور جو ہے میں اس کو دے رہا ہوں، تو احسان مند سمجھ کر کے اس کو دو، اس کو حقیر اور ذلیل سمجھ کر کے نہ دو. بخاری شریف کتاب الجہاد میں روایت ہے کہ حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ سفر میں جا رہے ہیں، اور وہ سفر بھی اللہ کے دین کا سفر تھا، اللہ کے راستے کا. استاذ محترم عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، مجاہد میں تمہیں کچھ مال دینا چاہتا ہوں، تمہارا تعاون. تو مجاہد کہنے لگے حضرت میرے پاس بہت ہے. مجاہد یہ سمجھے کہ شاید عبداللہ ابن عباس اس لیے دینا چاہتے ہیں کہ وہ مجھے غریب سمجھتے ہوں، اس لیے مجھے دینا چاہتے ہیں. فرمایا حضرت الحمدللہ بہت مال ہے، میں عافیت کے ساتھ ہوں، مجھے ضرورت نہیں ہے مال. عبداللہ ابن عباس نے فرمایا بیٹے تمہیں ضرورت مند سمجھ کر نہیں دے رہا ہوں، میں اپنے آپ کو ضرورت مند سمجھ کر دے رہا ہوں، اس لیے کہ تم جس کام کے لیے جا رہے ہو، دین کا جو کام کرنے کے لیے، اس میں شریک نہیں ہوں، میں وہ کام نہیں کرنے والا ہوں، تو میں تمہیں اس لیے دے رہا ہوں کہ تم جو وہ دین کا کام کرو گے اس میں میرا بھی حصہ اللہ لگا دے گا، اس لیے میں تم کو دے رہا ہوں. اسی روایت سے ثابت ہوا کہ جو علماء دین کا تعاون کرتے ہیں، دین کا کام کرتے ہیں، جو دین میں لگے ہوئے ہیں، تو ان کا تعاون کرنا چاہیے اس غرض سے کہ وہ جو کام کر رہے ہیں اس میں ہمارا بھی حصہ ہو جائے، اس میں اللہ تعالی ہمیں بھی ثواب عطا کرے. تو نبی علیہ السلام نے جو دعائیں سکھائی بہت ساری، لیکن دعاؤں کے ساتھ ہمیں عمل پر بھی اٹھائے، صرف دعا عمل پر بھی ہمیں اٹھائے. مسلم شریف میں روایت ہے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعارف کراتے ہوئے، تابعی یہ کہتے ہیں کان من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومن اصحاب الصفہ ومن خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ تین چیزیں ان میں تھیں، صحابی تھے، اصحاب صفہ میں سے تھے، نبی کے طالب علموں میں سے تھے، نبی کے مدرسے کے پڑھنے والے بچوں میں سے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ تیسرا تعارف فرمایا وہ نبی کے خادم تھے. ایک رات حضرت تہجد کے لیے اٹھے، فرمایا پانی مانگا، تو میں حاضر ہوا، وہ صحابی فرماتے پانی لے کر آپ کو وضو کرانے کے، اور اس کے ساتھ ساتھ وضو کی جو ضرورت تھی، مسواک وغیرہ، وہ سب لے کر کے میں حاضر ہوا، اور میں نے حضرت کے سامنے پیش کیا، حضرت نے وضو فرمایا. وضو فرمانے کے بعد حضرت نے فرمایا سر معاشی کا، مسلم میں ہے، فرمایا بیٹے مانگو جو مانگنا ہو. معلوم ہوتا ہے حضرت اس وقت خوش تھے، فرمایا مانگو جو مانگنا ہو. تو انہوں نے مانگا بھی تو کیا مانگا ہو،
اللہ ہمیں بھی ایسی سوچ نصیب فرمائے. کیا مانگا انہوں نے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا رفاقتک فی الجنہ یا رسول اللہ, اگر دینا ہو تو میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں, وہ مجھے یہ دے دو کہ میں آپ کے ساتھ جنت میں رہنا چاہتا ہوں. حضرت نے فرمایا آوا غیر ذالک, کچھ اور مانگ, تو نے یہ کیا مانگ لی, اتنی بڑی چیز مانگ لی, رفاقتک فی الجنہ, جنت میں رفاقت نصیب ہو جائے, وہ تو بہت بڑی چیز ہے رفاقتک فی الجنہ, تو کچھ اور مانگ. آوا غیر ذالک, تو وہ کہنے لگے نہیں یا رسول اللہ, اگر دینا ہو تو مجھے تو یہی چاہیے, یہ دنیا ونیا تو سب کل ختم ہو جائے گی, یہ تو مسائل ختم ہونے والے, میں تو جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. تو حضرت نے یہ نہیں فرمایا چاہو بیٹے میں دعا کرتا ہوں چلو اللہ تمہیں جنت الفردوس عطا فرما دے, نہیں دعا ہوا نہیں, حضرت نے فرمایا اچھا میری رفاقت چاہتے ہو جنت میں, فرمایا اینی علیک بکثرت السجود, اگر میرے ساتھ تمہیں جنت میں رہنا ہو تو خوب نمازیں پڑھو, ان نمازوں کی وجہ سے تمہیں جنت میں میری رفاقت نصیب ہو جائے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف دعا پر نہیں, دعا کے ساتھ عمل کی بھی ترغیب دی. معلوم ہوتا ہے امت کو چاہیے کہ دعا والے اعمال بھی ہو اور اعمال بھی کرنے والی ہو, صرف دعا پر مسئلہ نہیں. کسی کو بھی کہو بھائی نماز پڑھو, وہ کہتے ہیں سب دعا کرو, ارے صرف دعاؤں سے کام نہیں چلتا ہے, دعاؤں کے ساتھ انسان کو قدم بھی اٹھانا چاہیے. ایک آدمی صرف دعا کرتا رہے کہ اللہ کھانا دے دے, اللہ کھانا دے دے, اللہ کھانا دے دے, تو دعاؤں سے کنچے نہیں اتریں گے, اس کے لیے اس کو کچھ محنت کرنی پڑے گی, کچھ کوششیں کرنی پڑے گی. آپ غور فرمائیں, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے, بہت مشہور واقعہ ہے, حضرت جب معراج میں تشریف لے گئے تو شاندار جانور بھیج دیا اللہ تعالیٰ, وہ جانور جس کے سامنے تمہاری مرسیڈیز بھی کام نہیں کرتی, جس کے سامنے تمہاری گاڑیوں کی بھی کوئی حیثیت نہیں. روایت میں جہاں اس کی ایک نظر پڑتی تھی وہاں اس کا ایک قدم پڑتا تھا, یعنی اتنی تیز رفتار وہ سواری تھی, اور وہ چڑھتا تھا پہاڑ پر تو کیسے چڑھتا تھا, فرمایا پیچھے کے پاؤں اونچے ہو جاتے تھے تاکہ نبی کا بیلنس رہے, گرنے نہ پائے, اور جب اترنا ہوتا تھا پہاڑ سے تو اگلے پاؤں لمبے ہو جاتے تھے تاکہ نبی گرنے نہ پائے, بیلنس رہے. تو مختصر وقت میں مکہ المکرمہ سے مدینہ بیت المقدس پہنچ گئے, اور پھر وہاں سے آسمان پر تشریف لے گئے. یہ نبی معراج میں جا رہے ہیں تو بڑا شاندار جانور بھیج دیا اور اس پر سفر ہوا, اور یہی نبی جب ہجرت کر کے مدینہ جا رہے ہیں تو کوئی جانور نہیں آیا, کوئی اللہ نے سواری نہیں بھیجی, بلکہ اپنے گھر سے رات میں نکلنا پڑا چپکے چپکے, تین دن غار ثور میں چھپنا پڑا, وہ بھی چپکے چپکے. ابو بکر صدیق کی بیٹی چپکے سے کھانا پہنچاتی تھی, اور کیسے اپنی ایزار بند جو تھا اس میں باندھ کر لاتی تھی تاکہ پتا نہ چلے, اسی لیے ان کو ذات النتاقین کا, حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ, وہ چپکے چپکے کھانا لے کر آتی تھی. اور ابو بکر صدیق کا غلام اونٹ چرانے کے بہانے سے ادھر آتا تھا اور وہاں دودھ نکال کر پلا دیتا تھا, اور پھر چپکے سے نکلے ہیں, اور پھر بھی دشمن کا تعاقب ہوا پیچھے, سراقہ مشہور واقعہ ہے, اور نبی کے قریب پہنچا تو زمین پھٹی اور اس کا گھوڑا اندر چلا گیا, اس نے معافی مانگی, پھر حضرت نے معافی دے دی, اور ہفتہ دس دن کے سفر کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینۃ المنورہ پہنچے. سوال یہ ہوتا ہے کہ یہی تو وہ نبی ہے جو معراج گئے تو براق آ گیا, سواری آ گئی, یہی نبی مدینے جا رہے تو کوئی سواری نہیں آئی, اس کو اونٹنی پر چھپتے ہوئے جانا پڑا, آخر وجہ کیا ہے؟ حضرات اقابل لکھتے ہیں, فرمایا وجہ یہ ہے کہ اصل میں معراج میں جا رہے تھے تو اللہ کے مہمان تھے, اور مہمان کے لیے اللہ نے خود سواری بھیج دی, یہ اکرام تھا اللہ کی طرف سے, اور جب مدینے جا رہے ہیں تو دعوت و تبلیغ کے لیے جا رہے ہیں,
اسلام کی اشاعت کے لیے جا رہے ہیں، دین کو پھیلانے کے لیے جا رہے ہیں، تو اشارہ فرمایا کہ جب تم میرے دین کی اشاعت دعوت و تبلیغ کرو گے یا عبادات کرو گے تب تو تمہیں محنت اٹھانی ہی پڑے گی، جفا کشیاں کرنی ہی پڑے گی. تم یہ چاہو کہ بیٹھے بٹھائے کھانا مل جائے، یہ نہیں ہو سکتا. اگر بیٹھے بٹھائے کھانا ملتا تو صحابہ کے واقعات حیات الصحابہ باب پڑھو، کیسے حالات میں زندگی گزاری. اور میرے بھائیو اس بات کو خوب یاد رکھو، خوب یاد رکھو کہ شاکرانہ زندگی سے بھی اللہ مل سکتا ہے، صابرانہ زندگی سے بھی اللہ مل سکتا ہے. ایک انسان پر بیماریاں آ گئیں، مصائب آ گئے، پریشانیاں آ گئے، میں یہ تو نہیں کہتا کہ بھوکے رہ رہے ہو، اس لیے کہ بھوکا الحمدللہ آپ کوئی نہیں رہتا. اللہ تعالیٰ نے دسترخوان کی بڑی فراوانی کر دی ہے، کوئی بھوکا بھوکا رہتا نہیں ہے. اور یہ بھی نہیں کہتا میں کہ آپ پیاس سے کبھی رہ جائیں، نہ پیاس کا بھی مسئلہ نہیں ہے. جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے پینے کی بے شمار نعمتیں تمہارے لیے پیدا کر رکھی ہے، تو بھوک پیاس کو تو ایک طرف رکھو، لیکن بیماریاں آ گئیں، مصائب آ گئے، حالات آ گئے، پریشانیاں آ گئے، اور ان حالات مصائب میں، بیماریوں میں، پریشانیوں میں صابرانہ زندگی اگر اپناؤ گے تو صبر کے ذریعے سے بھی اپنے مولا کو پا سکتے ہیں. حضرات صحابہ اور صبر پر مجھے قرآن کی ایک بات یاد آئی، اللہ اکبر. ہم دو چار مرتبہ صبر کر کے تھک جاتے ہیں، کتنے مرتبہ بہت ہے گی، اور کتنے لوگ صبر بھی کروں، ہمارا بہت صبر کر لیا، صبر بھی حد ہو جائے. اچھا اس کی بھی حد ہو گئی، دو تین مرتبہ میں کہتے ہیں صبر نے حد تھی. میں آپ کو قرآن سے ایک بات بتاؤں، وہ صبر دیکھو، حضرت یوسف علیہ السلام والسلام کے باب میں قرآن نازل کی. اگر یوسف علیہ السلام کا واقعہ کھولنے جاؤں تو 15-20 دن لگ جائیں گے. اس میں جو اللہ نے باتیں اپنی بیان فرمائی، میرے بھائیوں ایران توران کی قصے کہانیوں کو چھوڑو، اللہ اس کے رسول کی باتیں پڑھو، خدا پاک کی قسم دل کی دنیا بدل جاتی، دل میں اللہ اس کے رسول کی محبتیں پیدا ہو جاتی، دل اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے، دل نبی کی طرف مائل ہو جاتا ہے. اس لیے کہ من احب شیئا اکثر ذکرہ، جس کی محبت آپ کے دل میں ہوگی اس کے تذکرے بھی بہت ہوں گے. اللہ کی محبت ہے اس کے تذکرے زیادہ، رسول کی محبت ہے اس کے تذکرے زیادہ. تو بہرحال یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد میں لکھا ہے کہ جب قحط عام ہوا، غلہ اور اناج نہیں مل رہا تھا، تو حضرت یعقوب تو فلسطین میں تھے بیت المقدس میں، اور یوسف علیہ السلام کی حکومت قائم ہو گئی مصر میں. اور فلسطین اور مصر کوئی دور نہیں ہے، آج بھی بارڈر ملی ہوئی ہے، بارڈر کھولے تو جانے دیتے، نہیں تو نہیں جانے دیتے، ملا ہوا حصہ. فلسطین میں بھی قحط پڑا ہوا تھا، حضرت یعقوب کو پتا چلا کہ مصر میں کوئی بادشاہ ہے بڑا رحم دل، اور وہ اس قحط کے زمانے میں کھانا تقسیم کر غلہ دے. تو اپنے بیٹوں سے یعقوب علیہ السلام نے فرمایا بیٹو جاؤ، تم بھی جاؤ، وہ تمہیں کچھ دیں گے. یہ ساری اولاد گئی حضرت یعقوب علیہ السلام، اور باپ کی نصیحتیں لے کر گئی، چونکہ بڑے خوبصورت تھے، نبی کی اولاد تھی، بڑے ماشاء اللہ تھے. تو حضرت یعقوب نے فرمایا متفرق دروازوں سے داخل ہونا، اس لیے کہ وہ تو بہت بڑا شاہی مکان ہوگا، اس کے بہت سارے دروازے ہوں گے، تو الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا، ایک دروازے سے ایک ساتھ تم جاؤ گے تو کسی کی نظر لگ جائے گی. نظر حق ہے اپنی جگہ، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، النظر حق، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر حق. حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ، مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ، جہاں حضرت مولانا کا سلسلہ ملتا ہے، حضرت مولانا آدم صاحب کا، حضرت شیخ ہی کی نسبت پر، تو حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا سہارنپور کا، کہ ایک صاحب نے کسی کے آم کے باغ میں گیا اور بڑے بہت زیادہ آم لگے ہوئے، تو اس آدمی نے کہا ارے یار غضب کے آم ہے یہ تو، لیکن اس نے جو دیکھا اس نظر کے اندر بد نظری تھی، بس یہ جملہ تھا کہ سارا آم کا درخت اسی وقت گر گیا. تو جو آم کا مالک تھا
اس نے کہا تیری آنکھ بھی بڑی غضب کی ہے, میرا درخت گرا دیا. اس نے بھی اسی نظر سے اس کی آنکھ کو دیکھا, وہ اسی وقت نابینا ہو گیا. النظر حق, نظر اپنی جگہ بالکل سچ ہے, اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. ماں باپ کی نظر بھی اولاد کو لگ. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک صحابی بڑے خوبصورت تھے, بے ہوش ہو گئے, حضرت تشریف لائے, دیکھا آپ نے کہ نظر ہے اس کو, فرمایا بھائی کون ابھی اس کے ساتھ اخیر میں کس کی ملاقات ہوئی؟ تو اور ایک صحابی آئے تھے, تو حضرت ان کو بلایا اور فرمایا کہ تمہاری نظر ان کو لگ گئی, تم ایک کام کرو, وضو کرو اور وضو کا پانی جمع کرو برتن میں, اور وہ پانی جمع کر کے چھڑکا. تو وہ اچھے ہو گئے. یہ بھی ایک نظر کا علاج ہے, لیکن تم کسی کو نہ کہنا کہ تیری نظر لگ گئی, بہت بڑا فساد ہو جائے گا. وہ تو حضرت تھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر حضرت نے ان صحابی کو یوں فرمایا کہ جب تمہیں یہ آدمی اچھا لگا تو تم نے ماشاء اللہ کیوں نہیں کہا, لا حول ولا قوت الا باللہ کیوں نہیں کہا؟ بہرحال یہ علاج بتایا کہ ہمیں کوئی چیز اچھی لگے, صرف انسان نہیں, کسی کا مکان, کسی کی کوئی چیز ہمیں اچھی لگے تو ہمیں کہنا چاہیے ماشاء اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. تو خیر نظر حق ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا بے تو ایک دروازے سے نہ جانا تمہاری خوبصورتی دل دول کو دیکھ کر کسی کی نظر نہ لگ جائے, متفرق دروازے سے جانا. خیر وہ گئے, اور جانے کے بعد ہوا یہ کہ وہاں یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے سب کو گلہ دیا ڈھیر سارا بھر بھر کر. اب وہ جانے لگے تو حضرت بنیامین کو روکنا تھا یوسف علیہ السلام, لمبا واقعہ, تو بنیامین کے تھیلے میں ایک پیالہ رکھ دیا, اور پھر اعلان ہوا کہ یوسف یعنی بادشاہ وقت کا پیالہ چوری ہو گیا. تلاشی لی گئی تو تلاشی میں بنیامین کے پیالے تھیلے سے وہ نکلا, تو کہا دیکھو تمہارے بھائی کے اندر سے یہ تھیلا نکلا ہے, پیالہ نکلا ہے, چوری ثابت ہو گئی. تو اس وقت بھائیوں نے یوسف کو جو جواب دیا, وہ جواب سنو تب تمہیں پتا چلے گا کہ صبر کس کو کہتے ہیں. بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کیا کہا, ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل, اگر اس بنیامین نے چوری کی نا تو اس سے پہلے اس کا ایک بھائی یوسف تھا, اس نے بھی چوری کی. کس کے سامنے چوری؟ یوسف کو چور بتا دے. میں آپ تھوڑی دیر کے لیے آپ کے ذہنوں کو دستک دوں کہ آپ اگر اس کرسی پر بیٹھے ہو بادشاہ, اور اگر آپ کو یوں کہے کہ اس کا ایک بھائی تھا اس نے بھی چوری کی, تو آپ کیا کرو گے؟ سزا دو گے یا نہیں؟ گلہ ولہ تو ایک طرف پٹائی کرو گے, جیل میں بھیج دو گے. لیکن حضرت یوسف کے باب میں قرآن یہ کہہ رہا ہے وہ اثر رہا یوسف فی نفسی ولم یبدہنا, ان کے سامنے پیشانی پر بل بھی نہیں لائے کہ تم جس کو چور کہہ رہے ہو تو یہاں بیٹھا ہوا ہے, پتہ تک نہیں چلنے دیا ہوں. بلکہ اوپر سے یوں کہا کہ دوسری مرتبہ اور زیادہ سواری لے کر کے آنا, تمہیں اور زیادہ گلہ دوں گا. اس کو کہتے سب وہ بے چل وقت میں کیا حد چاہیے, کیا حد ہو گئی بھائی؟ ساری زندگی صبر کے گھونٹ پیتے رہو, ہمارے آقا کی زندگی صبر ہی پر کچھ صابرانہ مجاز. اسی لیے قرآن کی ایک آیت میرے ذہن میں آئی, دیکھو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. فرمایا میں کبھی تمہارے باغات میں کمی کر کے, کبھی تمہاری اولاد کو اٹھا کر, کبھی بیوی کو موت دے کر, کبھی گھر میں باپ کو بیمار کر کے, کبھی یہ کبھی وہ, میں تمہیں آزماؤں گا. لگتا ہے تمہیں آزماؤں گا. میرا وہ بندہ جو صبر والا, وبشر الصابرین, اللہ کہتا ہے اس کو بشار سنا. کیا بشار سنا؟ وہ بندہ جو صبر کرنے والا ہے وہ تو یوں کہے گا الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا لله وانا الیہ راجعون. بخاری شریف میں ہے کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں چراغ بجھ گیا, چراغ بجھ گیا, حضرت نے فرمایا انا لله,
اللہ حضرت عائشہ فرماتی یا رسول اللہ اس پر بھی آپ نے انا للہ فرمایا، یہ بھی تو ایک مصیبت ہے، اس پر بھی انا للہ فرمایا، ہر چیز پر انا للہ، جو بھی چھوٹی مصیبت بڑی مصیبت. تو اب اللہ آگے کہتا ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ واولئک هم المهتدون. تین چیزیں اللہ دے رہا ہے، صلوات، صلوات میں ورحمۃ، اللہ اپنی رحمت بھی دے رہا ہے، اور تیسرا فرمایا واولئک هم المهتدون، وہی ہدایت یافتہ ہے. یہ تیسری چیز. حضرت عمر نے جب اس آیت کو پڑھا تو بخاری شریف میں ہے نعم الادلان ونعم الالہ. حضرت عمر فرماتے ہیں اوہو اللہ کتنا دے رہا ہے صبر کرنے میں. ادلان، ادلان کس کو بولتے ہیں؟ پہلے زمانے میں بھینس پر یا جانوروں پر، اونٹ پر پانی بھر کے لاتے تھے، دونوں طرف چھاگلیں لٹکاتے تھے، یہ ادلان ہوئے. اور علاوہ جو بیچ میں سامان رکھا جاتا ہے وہ. تو اللہ کہتا ہے صلوات بھی دوں گا، رحمت بھی دوں گا، اور اس کے علاوہ میں اس کو سرٹیفکیٹ دے رہا ہوں کہ صبر کرنے والا ہدایت والا بھی. وَأُولَئِكَ هُمُ الْهِدَايَةَ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. اب یہاں مولانا ادریس صاحب علوی رحمت اللہ علیہ معرف القرآن میں لکھا کہ صلات کا لفظ تو خاص ہے نبیوں کے ساتھ، صلی اللہ علیہ وسلم کس کو بولتے ہیں؟ نبیوں کو بولتے ہیں، غیر نبی کو نہیں. تو صلات تو نبیوں کے ساتھ خاص ہے. یہاں اللہ صبر کرنے والوں کو دے رہا ہے اولئک علیہم صلوات. اللہ اکبر. مولانا جواب دیتے ہیں تفسیر میں، فرمایا انبیاء کی زندگی کا سب سے بڑا عمل صبر ہے، پوری زندگی ان کی صبر میں گزرتی ہے سوائے صبر کے. حضرت بیٹھے ہوئے مسجد نبوی میں اسی طرح مجلس سے ایک آدمی کھڑا ہوا منافق، ذوالخویصرا اس کا نام، منافق کھڑے ہو کر حضرت کو کہا محمد تو انصاف نہیں کرتا، محمد تو امانت میں خیانت کرتا ہے، محمد تو مال کو کھا جاتا ہے. اللہ. اور حضرت کی آنکھوں سے آنسو جاتے ہیں اور حضرت فرماتے ہیں اگر میں امانت میں خیانت کروں گا، میں انصاف نہیں کروں گا، تو دنیا میں پھر اور کون ہو سکتا. خالد بن ولید نے فرمایا دعنی یا رسول اللہ اضرب هذا المنافق. اللہ کے حبیب مجھے اجازت دو اس کی گردن مار. حضرت نے فرمایا هو يصلي، نہیں نہیں اس کو نہیں ماننا، وہ نماز پڑھتا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے. تو کیا فرمایا خالد نے؟ کم من مسلم يصلي وليس في قلبه ایمان. اللہ کے نبی بہت نماز پڑھنے والے ہیں جن کا دل ایمان سے خالی ہوتا ہے، تو منافق. تو حضرت نے کیا جواب دیا؟ سنو، اللہ نے مجھ کو کسی کے دل کو چیر کر فتویٰ دینے کا حکم نہیں دیا. اس کے دل میں کیا ہے وہ جانے، مجھے یہ حکم نہیں دیا کہ میں اس کے دل کے اوپر آج ہم لوگوں کے دلوں پر فتوے لگاتے ہیں، یہ منافق، یہ فاسق، یہ فلاں، یہ فلاں. بھائی ہمیں کیا پڑی ہے کہ ہم لوگوں کے دلوں پر فتوے لگائیں؟ ہمیں کس نے کہہ دیا کہ ہم لوگوں کے دلوں پر فتوے لگائیں؟ فرمایا مجھے کسی کے دل کو چیرنے کا حکم نہیں دیا. تو آپ انداز لگائیں کہ کتنا صبر کیا ہوگا اس مجلس میں جب اس آدمی نے کھڑے ہو کر کے آپ کو کہا کہ آپ منافق ہیں، آپ امانت میں خیانت کرتے ہیں، آپ مال کھا جاتے ہیں. آپ پر حنیف سے واپسی پر حال یہ ہوا، ایک دیہاتی آیا، حضرت نے یہ چادر ڈالی تھی اپنے گردن میں، اس نے کیا کیا؟ یوں حضرت کو زور سے چادر کھینچی، اتنے زور سے کھینچی کہ آپ کی آنکھیں باہر آنے لگی. اتنے زور سے، ذرا کوئی ہمیں کھینچ کر کے تو دیکھے، بہت زوروں سے کھینچی آپ کی آنکھیں. اور کیا کر رہا تھا؟ محمد مال دے، مال مال. حضرت نے فرمایا پہلے اس کو چھوڑو، سے کسی کو یہ نہیں کہا کہ پتا ہے کرو اس کی. حضرت فرمایا مجھے چھوڑ تو صحیح. اس نے چھوڑا. حضرت نے فرمایا تو دیر سے آیا، پہلے آیا ہوتا تو میں دے دیتا، سارا تقسیم کر چکا، میرے پاس کچھ نہیں، آئندہ آئے گا تو میں تمہیں یاد کر کے دوں گا. کہا نہیں مجھے مال چاہیے. تو حضرت نے فرمایا بلال کسی سے قرضہ لے کر دے دو،
آئندہ آئے گا تو ہم اس کا قرضہ ادا کر دیں گے. ہم کو دلایا میرا روایت پر ہوگے میرے بھائیوں تو پتا چلے گا آپ کی ساری زندگی صابران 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 صبر والی زندگی. جو امت کا فرد اس صبر کی شکل کو اپنائے گا حق تعالی جل شانہ جو نبیوں کو صلاح عطا کی اللہ صبر کرنے والوں کو بھی عطا کرے گا. یہ جواب مولانا ادریس صاحب نے معرف القرآن میں دیا ہے. بہرحال صبر بہت بڑی دولت ہے تو رمضان بھی صبر کا مہینہ ہے, اس میں ہمیں صبر کرنا چاہیے اور شکوہ شکایت نہ ہو. بہرحال آپ کے وہاں اگرچہ روزہ لمبا ہوتا ہے لیکن گرمی بھی تو نہیں ہوتی. وہ تو ہندوستان پاکستان کے لوگ جو ہیں بیچارے وہ گرمی میں مرے جاتے ہیں. 41 پہ گرمی چل رہی ہے اور اس عالم پہ ان کا روزہ ہے. میں نے مزاح نبی کہا, میں نے کہا اگر روزوں کی بنیاد پر اللہ جنت میں پہلے بھیجے گا تو یہ ہندوستان پاکستان والوں کو بھیجے گا, اس لیے کہ وہ بیچارے گرمی میں روزہ رکھ رہے ہیں اور شدید گرمی میں وہ لوگ روزہ رکھ رہے ہیں. خیر تو ایک تو رمضان کا مہینہ صبر کا ہے, دوسرا تلاوت کا مہینہ ہے. اس میں کثرت سے خوب تلاوت ہو اللہ ہی معاف فرمائے. عوام تو عوام, ہم علماء کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بھی تلاوت نہیں کرتے. رمضان تلاوت سے ہمارا خالی ہوتا ہے. کثرت سے تلاوت کرو, کثرت سے تلاوت کرو. بڑی مناسبت ہے رمضان کو قرآن سے. بخاری شریف میں روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کو قرآن سناتے تھے اور جبریل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن سناتے تھے. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب نے اس پر ایک جملہ فرمایا تھا, کیا مزہ آتا ہوگا جب امام الانبیاء امام الملائکہ کو سنا رہے ہیں اور امام الملائکہ امام الانبیاء کو سنا رہے ہیں. نبیوں کا سردار سارے ملائکہ کے سردار کو سنا رہے ہیں اور ملائکہ کے سردار انبیاء کے سردار کو سنا رہے ہیں. کیا لطف آتا ہوگا, کیا مزہ آتا ہوگا. تو قرآن حضرت شیخ فضائل اعمال میں لکھتے ہیں کہ میرے گھر کی عورتیں گھریلو کام کاج کے ساتھ آسانی کے ساتھ روزانہ 15-20 پارے پڑھ لیتی ہیں. فضائل رمضان میں ہے وہ گھر کی عورتیں سارے کام کاج کے ساتھ 15-20 پارے. اس کا مطلب شیخ کے گھرانے کی عورتیں دو دن میں قرآن پورا کرتی ہوگی. ہم سے نہیں ہوتا بھائی, ہوتا ہے ہم سے. بڑی مشکل سے دو پارے کھینچتے ہیں, بہت مشکل سے. اور بعض لوگ تو اب ہیلے کرتے ہیں. ملی فہیم تراوی میں ہمرا بھی دینے پہ کافی چھ ہمیں ہمری دے. ارے وہ سننا مستقل قرآن ہے اور اپنی تلاوت مستقل قرآن ہے. افضل الذکر کلام اللہ. قرآن بشاست کے ساتھ تراوی میں سنو بھی اور خود بھی پڑھو تو معمول بناؤ تلاوت قرآن کا. تیسرا سخاوت کا معمول بناؤ. رمضان المبارک خرچ کا مہینہ ہے. اللہ کے راستے میں دو, اللہ کے بندوں کو, اللہ کی بندیوں کو, ضرورت مندوں کو. اگر مدارس والے آتے ہیں تو دھٹکار نہ دو, ان کو کچھ دے دو. کیوں؟ وہ اپنی ذات کے لیے نہیں آئے, وہ مہمانان رسول کے لیے آتے ہیں, ان کو دے دو. ویسے بھی ہمیں اپنی زکات دینا ہی ہے. اپنے رشتہ داروں کو یاد کرو, اپنے متعلقین کو, غربا کو, مساکین کو. یہ داد و دہش کا اللہ کی سخاوتیں جب رمضان میں بڑھ جاتی ہے تو ہماری بھی سخاوت میں اضافہ ہونا چاہیے. اور بھائی مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ کے بعد میں ان کے بیٹے مولانا تقی صاحب نے لکھا ہے کہ میں میرے والد صاحب کے ساتھ جا رہا تھا اور چوراہے پر گاڑی روکی چار رستے پر سگنل کا. تو مانگنے والے آتے جیسے ہندوستان میں مانگنے والے آ جاتے, تو گاڑی روکی, مانگنے والا ہے. مفتی شفیع صاحب نے کچھ پیسے نکال کر دیے. معتقی صاحب کہتے ہیں میں نیا نیا فارغ ہو کر آیا تھا, مجھے علم کا جوش بہت. نئے فارغین کو جوش بہت ہوتا ہے, یہ مسئلہ وہ مسئلہ یہ مسئلہ وہ مسئلہ. تو بہرحال مولانا فرماتے ہیں کہ مجھے جوش بہت تھا. میں نے والد صاحب کو مسئلہ بتایا. میں نے کہا کہ ابا جی آپ نے ان کو دیا, یہ مستحق تھوڑے ہوتے ہیں, یہ تو مانگنے کی عادت پڑی ہے ان کو, یہ مستحق نہیں ہے. تو مفتی شفیع صاحب نے فرمایا, بیٹے ہم بھی اللہ کے مستحق نہیں. ہم میں سے کون مستحق ہے اللہ کا؟ کون اس کی شان کے مطابق عبادت کرتا ہے؟ کون اس کی شان کے مطابق جو ہے روزہ رکھتا ہے, حج کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے؟ کون کرتا ہے؟ اللہ بھی بغیر استحقاق کے ہم کو دے رہا ہے, ہمیں بھی بغیر استحقاق کے ان کو دے دینا چاہیے. تو بھائی رمضان داد و دہش کا مہینہ ہے.
ہمیں اس میں دینا چاہیے غربا کو مساکین کو. تو کثرت تلاوت قرآن کا مہینہ, اللہ کے راستے میں خرچ کا مہینہ, انابت اللہ کا مہینہ, دعاؤں کا مہینہ, اللہ سے مانگنے کا مہینہ, اعمال کا مہینہ. صبح میں کچھ تہجد ہو جائے, کچھ نوافل ہو جائیں, کچھ اشراق ہو جائیں, یہ مہینہ گزر جاتا ہے, وہ رحمتیں وہ برکتیں بھی پھر ہمارے ہاتھوں میں نہیں رہتی, اور اگلا رمضان میسر ہوتا ہے نہیں ہوتا, اللہ اپنے فضل سے دے رہا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ مہینے کی قدر کر لیں. اللہ جل شان ہو مجھے آپ کو رمضان کی قدر لانے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت مولانا کی یاد خانقاہ چلتی ہے, مولانا کے وہاں شریک ہونا چاہیے. ذکر کا اہتمام کرو, ذکر کا اہتمام کرو, خوب اہتمام کرو ذکر کا. شریک ہو کر مولانا کے ہاتھ پر بیعت ہو کر کے اپنے آپ کو منسلک کرو اس سلسلے سے. اس میں پیر اور شخصیت اصل نہیں ہے, وہ تو ہمارے بنانے کے لیے ہم بیعت ہوتے ہیں. تو ذکر کا اہتمام, اور کیا ملے گا ذکر کرنے سے؟ ظاہر سی بات ہے جس کے تذکرے بہت ہوں گے اس کی محبتیں دلوں میں بیٹھ جائے گی, اللہ اللہ کرتے رہیں گے, اللہ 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 اللہ. تو ایک حال ایک وقت آئے گا کہ پھر چلتے پھرتے بھی اچانک گاڑی کسی سے ٹکرانے کا وقت آئے گا, ہائی نہیں ہوگا, اللہ نکل جائے گا. ایسے وقت میں ہائی نہیں نکلے گا, اللہ نکلے گا. ہم نے ہمارے حضرت کے ساتھ کئی شہریوں صاحب کے ساتھ سفر کیے, کبھی ایسے راستے پر مسئلہ آ جاتا تھا حضرت کی زبان سے اللہ فوراً نکلتا تھا. یہ کیوں اللہ نکل جاتا ہے؟ اس لیے کہ اللہ اللہ کا ذکر کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ پھر مرتے وقت بھی اور مصائب میں بھی اور پریشانیوں میں بھی اور حالات میں بھی ہائی ہوئی نہیں ہوتا ہے, پھر اللہ ہی زبان سے نکلا کرتا ہے. وہ اس لیے نکلتا ہے کہ ہم نے بھائی دنیا کہتی ہے پریکٹس کرو تو پھر وہی عمل ہوگا, تو ہم بھی کہتے ہیں اللہ کی پریکٹس کرو تو وہی عمل ہوگا. اگر اس کی پریکٹس کرو گے, یہ ذکر پریکٹس ہے اللہ, پھر مرتے وقت بھی سکرات کتنی سخت کیوں نہ ہو اللہ کا لفظ نکلے گا, اور اسی پر ہماری موت ہوگی. تو ہمیں چاہیے کہ ذکر کا اہتمام کریں, بزرگوں کی صحبت میں بیٹھیں, اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھیں. بس میں تو یہی جو ہمارے اکابر سے بزرگوں سے سنی ہوئی باتیں جو ہوتی ہیں وہ سنا دیا کرتا ہوں. اور سنتوں کا اہتمام کریں, اپنی زندگی کو خوب سنتوں پر لائیں, خوب سنتوں پر لائیں. ہمارے حضرت پہلی مرتبہ جب سفر حج میں گئے, شیخ یہ ساتھ تھے, تو واقعہ مجھے یاد آیا سنت کا. سفر حج میں گئے تو اپنے ایک ساتھی عالم تھے, ان سے کہا کہ بھائی 50 ریال سب مجھے دو بطور قرض, میں ہندوستان جا کر دے دوں گا, اس لیے کہ مجھے سلام پڑھنے سے پہلے صدقہ کرنا ہے. قرآن نے یہ کہا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ. فرمایا جب نبی سے بات کرنا ہو, نبی سے مشورہ کرنا ہو, صحابہ کو کہا تو پہلے صدقہ کرو. وکیل سے آپ بات کرتے تو فیس لیتا ہے, اور جتنا بڑا وکیل اتنے پیسے زیادہ, جتنا بڑا وکیل اتنے پیسے زیادہ ہے, وہ 10 منٹ کے پیسے لیتا ہے. تو اللہ کہتا ہے میرا نبی سستا ہو گیا. اس سے بھی بات کرنا ہو, مشورہ کرنا ہو تو پہلے صدقہ کرو, نبی کو نہ دو صدقہ. اچھا یہ فرض تھا, واجب تھا سب. اب صحابہ تو بیچارے غریب تھے, اتنے پیسے لاتے تھے ہر وقت, اور صحابہ کو تو بار بار ضرورت پڑتی تھی مشورہ کرنے. تو اللہ نے اس کے وجوب کو منسوخ کر دیا, بھائی واجب نہیں ہے لیکن مستحب ضرور ہے کہ صدقہ کرو. سنو میرے بھائیوں, یہ مستحب آج بھی بات ہے, آج بھی ہے. جب نبی کے مزار پر صلاۃ و سلام پڑھنے جاؤ تو صدقہ کر کے جاؤ پہلے. حضرت شیخ مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بعد میں لکھتا ہے کہ وہ پہلی مرتبہ جب سلام پڑھنے جاتے تھے تو ہزاروں ریال صدقہ کر کے جاتے تھے. ہزار نہیں بول رہا ہوں, ہزاروں ریال صدقہ کر کے جاتے تھے. مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری صدقہ کر کے جاتے تھے, تو شیخ نے بھی کہا 50 ریال لاؤ, میں صدقہ کروں, پھر نبی کے پاس سلام پڑھنے جاؤں. فائدہ کیا ہوگا؟ صدقہ کر کے جاؤ گے, نبی کی روح بہت جلد متوجہ ہو جائے گی. لیکن یہ عمل ہم بھول گئے, کوئی نہیں کرتا, نہ عوام کرتے نہ خواص کرتے, کوئی عمل کرتا ہی. حالانکہ یہ سنت عمل ہے, ہمیں اس کو کرنا چاہیے.
تو بہرحال سنت کو زندگی میں لاؤ. میں نے یہ مسئلہ بھی آپ کو بتا دیا سنت ہے, اس پر عمل کرنا چاہیے اور سنت کو اپنی زندگی میں لانا چاہیے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ صلی ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله مبارك مہینہ بغیر مانگے آپ نے ہمیں عطا فرمایا. اللہ ہماری نہ کوشش نہ کاوش نہ محنت کچھ نہیں. مولا جب آپ دے رہے ہیں تو ہمیں اعمال کی توفیق بھی عطا فرمایا. اللہ ہمیں اعمال کی توفیق بھی عطا فرمایا. اللہ ہمیں اعمال کی توفیق بھی عطا فرمایا. رب کریم ہم نے فقہا سے حدیث کی روشنی میں مسئلہ سنا کہ قیامت کے دن تو اعضائے سجود کو آگ میں جلنے نہیں دے گا, اعضائے وضو کو آگ میں جلنے نہیں دے گا. اے اللہ دنیا میں جب آپ کا غلام کو کہتا ہے میں نے تیرے سر کو پاؤں کو آزاد کر دیا تو پوری ذات آزاد ہو جاتی ہے. اللہ تو جب اعضائے سجود کو آزاد کرے گا تو اللہ ہماری پوری ذات ہی کو آزاد فرما دے. جہنم سے اللہ ہمیں نجات عطا فرمائے. جہنم سے ہمیں نجات عطا فرمائے. مبارک مہینے کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. تلاوت اور خرچ کی توفیق عطا فرمائے. صبر کی توفیق عطا فرمائے. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرمائے. مرحومین کی مغفرت فرمائے. حضرت مولانا کے فیض کو عام و عام فرمائے. اے اللہ منسلک ہونے والوں کو اے اللہ ان کے فیوز و برکات سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرما. اس مجمع کی جائز تمناؤں کو پوری فرما. سب کی حاجتوں کو پورا فرما. بیماروں کو شفا عطا فرما. سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما. اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. صلی اللہ علیہ نبی کریم برحمتہ.